الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. قسم ہے انجیر اور زیتون کی اور تور سنین کی اور اس شہر کی جو امن والا ہے. بے شک ہم نے پیدا کیا ہے انسان کو بہترین سانچے میں پھر لوٹا دیا اس کو پس سے پس حالت میں. لیکن جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے اجر ہے بے انتہا. پھر اس کے بعد کیا چیز تجھے قانون جدا کے بارے میں جھوٹ لائے؟ کیا اللہ سب حاکموں کا حاکم نہیں؟ جدا کر لو. سورت 3 ایک مکی سورت ہے. اس کی 8 آیات ہیں. اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے 3 چیزوں کی قسم کھائی ہے. قسم کھانے سے مراد ہے کہ کسی بات کی سچائی اور شک و شبہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس سورت میں بیان کرتا ہے کہ اس نے انسان کو ذہنی اور جسمانی طور پر متوازن بنایا ہے اور اس نے عمدہ شکل دی ہے. اس طرح انسان اپنے عمل اور اپنی زندگی اور آخرت میں بہتری لاتا ہے. جزاک اللہ.